तलबा और नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि हमारे इस यूट्यूब चैनल का नाम है ला इज़ लाइट, तो आज मेरे इस वीडियो का जो मौजू है वो है जनरल पब्लिक, आम आवाम की मफाद का जो कानून है उसकी बाबत मैं आज आवाम को उनकी मफाद की बाबत जो कानून साजी की गई है उसकी कुछ दफ़ात और उसका तरीक़ाकार बताऊंगा। तो आज जो मौजू है वो है कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट। ये एक्ट 2005 में नाफिज हुआ और इसके मुताबिक इसका मकसद ये था कि जो सारिफीन हैं उनको जो भी वो चीज़ ख़रीदते हैं या जो सर्विस वो हासिल करते हैं वो सही तौर पर और जो उनको बताई गई हो उस सर्विस और उस चीज़ को उसकी सही रूह के मुताबिक उसकी सर्विस हो, और जो चीज़ वो ख़रीद रहा है वो चीज़ भी असली हो और उसके जो इंग्रेडिएंट है या जो उसके अज्जा हैं वो भी वही हों जो कि उस चीज़ के ऊपर, उसके एनवेलप के ऊपर या उसकी जो कार्टन है उसके ऊपर या उसके डब्बे के ऊपर जो लिखे होते हैं वो चीज़ें शामिल हों। तो कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट का बुनियादी मकसद जो है वो सारिफीन के तहफ़्फ़ुज़ का एक कानून है कि सारिफीन जो चीज़ ख़रीदते हैं उनको वो चीज़ भी सही मिले, सही कीमत पे मिले और उनके साथ कोई धोखा ना हो। तो ये एक बुनियादी तौर पर इसलिए नाफिज किया गया है और इसको इसलिए पास किया गया है। तो कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट में सबसे पहले मैं जो चीज़ बताऊंगा कि वो है कंज्यूमर की जो तशरीह है, तारीफ़ है कि कंज्यूमर कौन हो सकता है। तो सेक्शन 2 ऑफ कंज्यूमर कोर्ट एक्ट वो कंज्यूमर की तारीख बताता है कि कंज्यूमर कौन हो सकता है। तो उसमें उन्होंने वाज़े तौर पे लिखा है कि कंज्यूमर हर वो शख्स हो सकता है जो कोई चीज़ ख़रीदता है या कोई सर्विस ऐसी हासिल करता है जो वो ज़ाती तौर पर इस्तेमाल करता है। और कंज्यूमर की डिफिनीशन में वो लोग नहीं आते जो कोई चीज़ ख़रीद के दोबारा बेचने के लिए लेते हैं, तो वो कंज्यूमर की डिफिनीशन में या उसकी तशरीह में नहीं आते। और कंज्यूमर की डिफिनीशन में सिर्फ वो लोग आते हैं जो कोई चीज़ या सर्विस ख़रीदते हैं, हासिल करते हैं इस्तेमाल के लिए। तो कंज्यूमर की डिफिनीशन सेक्शन 2 ऑफ कंज्यूमर एक्ट में इस तरह से वाज़े कर दी गई है। अब मैं ज़रा सा और आसान करके कंज्यूमर को और आम आवाम के उसमें ये एक शऊर बेदार करने की कोशिश करता हूँ कि आपको इस एक्ट के तहत ये तहफ़्फ़ुज़ दिया गया है कि आप जो चीज़ ख़रीदते हैं और जो कीमत अदा करते हैं वो उसकी कीमत भी ठीक हो और जो चीज़ आपको बेची गई है वो चीज़ भी असली हो और उसमें कोई धोखा, उसमें कोई दो नंबरी ना हो। अगर कोई ऐसी चीज़ होती है तो आप कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट के तहत आप जो है कंज्यूमर कोर्ट से रुजू कर सकते हैं या आप डीसी को दरख्वास्त दे सकते हैं। तो आम साइलिन और आम आवाम के लिए ये सहूलत हासिल है कि वो इन दोनों फोरम पे, इन दोनों जो है जो अदालतें हैं उनसे रुजू कर सकते हैं। तो कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट का जो मकसद है वो यही है। तो इसमें एक तो ये हो गया कि कंज्यूमर की डिफिनीशन क्या है। कंज्यूमर हर वो शख्स है जो कोई चीज़ ख़रीदता है या जो सर्विस हासिल करता है, वो सर्विस अपने इस्तेमाल के लिए हासिल करता है, तो वो कंज्यूमर की तारीफ़ में आता है। अब जो है उसके लिए जो शराइत हैं वो ये हैं कि कोई भी शख्स अगर कोई चीज़ ख़रीदता है और उस चीज़ में नुक्स नज़र आ जाए उसको, या उसकी कीमत में उसको पता लगे कि जिस शख्स ने उस पर ये चीज़ बेची है, कोई आइटम बेचा है, उसकी कीमत उसने ज़्यादा वसूल की है, या जो सर्विस उसने हासिल की है वो सर्विस नाकिस है, तो वो जो है इस एक्ट के नीचे सबसे पहले वो ये करेगा कि एक सादा कागज़ पे उसको नोटिस देगा। वो चाहे तो ख़ुद लिख सकता है, चाहे तो वकील से लिखवा ले कि आपने फ़लाँ चीज़ फ़लाँ रसीद के मुताबिक आपने मुझे दी थी या फ़लाँ सर्विस आपने मुझे मुहैया की थी फ़लाँ कीमत, इतनी कीमत पर, लेकिन आपकी जो सर्विस थी वो नाकिस थी। आपने जो मेरे लिए जो सर्विस आपने प्रोवाइड की थी वो गलत थी। वो चाहे किसी मशीन की रिपेयर है, गाड़ी की रिपेयर है या कोई दीगर सर्विस है,
وہ جو ہے اس نے ناقص سروس کی ہے، تو اس کے خلاف بھی آپ جا سکتے ہیں۔ اور اگر کوئی آئٹم آپ نے خریدا ہے کسی دکان سے، کسی مارکیٹ سے، کسی مال سے، تو وہ جو ہے اس پہ بھی آپ اگر وہ آئٹم ناقص ہے، اس کے انگریڈینٹ جو اس کے انویلپ کے مطابق یا جو اس کے اوپر جو کارٹن ہے اس میں جو لکھے ہوئے وہ نہیں ہیں، تو آپ کنزیومر کورٹ ایکٹ کو رجوع کر سکتے ہیں اور ان سے رابطہ کر سکتے ہیں، اپنا دادرسی حاصل کر سکتے ہیں۔ تو اس کا پہلا جو طریقہ ہے، جو شرائط ہیں، وہ یہ ہیں کہ آپ اگر کسی کنزیومر کورٹ کو رجوع کرتے ہیں تو اس سے پہلے جس شخص سے آپ نے کوئی چیز خریدی ہے یا سروس حاصل کی ہے اس کو ایک 15 دن کا نوٹس دینا ہوگا۔ وہ نوٹس آپ ایک سادہ کاغذ پہ خود بھیج سکتے ہیں یا اپنے وکیل کے ذریعے بھجوا سکتے ہیں۔ پھر اس نوٹس کے 1 مہینے کے اندر اندر آپ نے جو ہے رجوع کرنا ہے عدالت سے۔ آپ عدالت کو جا کے ایک سادہ درخواست خود لکھ کے دے دیں، یا اگر وکیل ہائر کرتے ہیں تو تب خود بھی لکھ کے دے دیں اور رسید ساتھ لگا دیں، تو آپ کو دادرسی مکمل ملے گی۔ اور آپ ایک درخواست کسی عرائض نویس سے بھی لکھوا سکتے ہیں یا وکیل کے مدد سے بھی لکھوا سکتے ہیں۔ تو اس درخواست میں وہ تمام جو اس کی جزیات ہیں وہ طاری لکھیں کہ آپ نے کیا چیز خریدی، کتنی قیمت میں خریدی اور اس کی رسید کدھر ہے۔ تو ایک یہ طریقہ ہے آپ کا ریلیف حاصل کرنے کا، چونکہ آج کل جو مہنگائی کا اور کساد بازاری کا جو دورہ ہے، اس میں ہر جو ہے جو سائل ہے، جو اس معاشرے کا جو فرد ہے وہ متاثر ہوتا ہے۔ دکانداروں کی، مارکیٹ میں جو بیٹھے ہوئے لوگ ہیں ان کی جو ہے تو دھوکہ بازی کا شکار ہو جاتا ہے۔ اکثر چیزیں غلط ان کو دی جاتی ہیں، اکثر چیزیں زائد قیمت پہ دی جاتی ہیں۔ تو کوئی ایسی چیز جو آپ کو زائد قیمت پر یا غلط چیز دی گئی ہے تو آپ کنزیومر کورٹ سے رجوع کر سکتے ہیں۔ تو اس سے پہلے جو ہے میری جو ہے عام عوام سے یہ گزارش ہے کہ یہ ایک شعور اپنے آپ میں بیدار کریں، کیونکہ جب تک معاشرے کا جو ہے ہر فرد کوشش نہیں کرے گا کہ معاشرے کی اصلاح کرے اور وہ اس اصلاح کے لیے کھڑا ہو جائے۔ اگر کسی شخص سے کسی بھی دکاندار نے 200، 300، 400 یا 500 روپے بھی زیادہ لیے ہیں تو اس نے غلط کیے، ایک نوٹس تو کم از کم اس کو دے دے کہ آپ نے یہ چیز مجھے بھی دی ہے اور یہ اتنے کی دی ہے اور میں عدالت میں جاؤں گا۔ تو یہ شعور جب بیدار ہوگا تو آپ ایک دکاندار کو، 2 کو، 10 کو، جب 10 دکانداروں کو نوٹس چلے جائیں گے تو بہت سے دکاندار الرٹ ہو جائیں گے اور معاشرے میں اصلاح کا آغاز ہو جائے گا۔ تو میری یہ گزارش عام عوام سے ہے کہ ایک جو ہے جب بھی آپ چیز خریدیں اس سے رسید ضرور لیں۔ جتنی قیمت بھی آپ اس سے اگر بارگین نہیں کرتے، اسے کہیں کہ جتنی قیمت ہے اس قیمت کی آپ مجھے رسید دے دیں۔ رسید اس سے ضرور کوشش کریں کہ حاصل کریں، اور رسید جب حاصل کر لیں اور پھر اگر کوئی چیز ایسی ہو اس رسید کے ذریعے آپ جو ہے تو کنزیومر کورٹ کو رجوع کر سکتے ہیں۔ تو ہمارے جو جنرل معاشرہ، جو ہماری جو عوام میں یہ ہوتا ہے کہ یار بس یہ 1000 روپے کا یا 10,000 روپے کا اور کون جو ہے عدالتوں کے چکر لگائے گا۔ یہ ایک زحمت اور یہ کوشش کرنی ہے، ہم نے یہ زحمت اور یہ تکلیف اٹھانی ہے، چاہے وہ ہمیں 1000 کا نقصان دیا ہے اس نے یا چاہے 10,000 کا یا لاکھ کا نقصان دیا ہے، لیکن اگر ہم یہ جو ہے شعور بیدار ہو جائے کہ ہم پوچھ سکیں کہ آپ نے ہمارے ساتھ دھوکہ کیوں کیا ہے، تو جب یہ پوچھنا شروع ہو جائے گا تو مجھے امید ہے انشاءاللہ معاشرے میں اصلاح آ جائے گی اور دکاندار جو ہے دھوکہ دہی سے اور فراڈ کرنے سے اور زائد قیمت وصول کرنے سے گریز کریں گے، پھر وہ جو ہے خوفزدہ ہو جائیں گے کہ کوئی ان سے پوچھے گا۔ تو میری یہ گزارش ہے کہ جب بھی آپ چیز خریدیں تو رسید ضرور حاصل کریں۔ وہ رسید آپ نے وصول کر لی، کوئی چیز اس میں فرق نظر آ گیا یا آپ نے کوئی سروس حاصل کر لی، آپ کے گھر میں کوئی مشینری خراب ہو گئی ہے اور آپ نے کسی سروس کو، جو سروس پرووائڈر ہے اس کو ٹیلی فون کیا یا اس کو بلایا، تو اس نے جو سروس کے چارجز ہیں اسے کہیں جی آپ نے اپنے چارجز جو ہے اپنے پیڈ پہ لکھ کے دیں مجھے، اس سے وہ پیڈ پہ لکھ کے چارجز وصول کر لے، اور وہ چارجز اگر اس نے سروس ٹھیک نہیں کی ہے، دوسرے دن یا تیسرے دن وہ چیز پھر جو ہے اس کے کہنے کے مطابق اس طرح کام نہیں کیا، تو آپ اس کے خلاف بھی کنزیومر کورٹ کو رجوع کر سکتے ہیں۔ تو پھر جو نوٹس ہے، نوٹس کے بعد آپ 30 دن کے اندر رجوع کریں گے اور پھر کورٹ ان کو بلائے گی، کورٹ ان سے پوچھے گی کہ آپ نے یہ کیا کیا، آپ کے پاس ثبوت ہوں گے، تو اس میں زیادہ جو ہے اتنی بڑی لیٹیگیشن اور زیادہ شہادتوں والی چیزیں نہیں ہوتی ہیں، اسٹریٹ فارورڈ بات ہوتی ہے کہ یہ رسید ہے، اس رسید پہ یہ چیز لکھی ہوئی ہے، آپ نے یہ نہیں کیا، آپ جو ہے اس کو جرمانہ بھی دیں
اور جو آپ جو قیمت وصول کی ہے وہ بھی واپس کریں، اور جو ڈیمیجز جو آپ کو اس کی وجہ سے نقصان پہنچا ہے، جو مقدمہ بازی پہ جو نقصان ہوا ہے وہ سارا کا سارا جو ہے وہ عدالت ان سے وصول کرے گی۔ تو آج کا میرا جو یہ ٹاپک تھا وہ کنزیومر کوڈ اور کنزیومر پروٹیکشن ایکٹ کی بابت یہ صرف ایک تعارفی جو ہے پروگرام تھا، اور اگر اس میں کسی بھی ناظر کو، کسی بھی طالب علم کو کوئی ایسا دوسری چیز کوئی ایشو ایسا ہو کہ اس کی سمجھ نہ آئے، یا اس کو جو ہے کوئی ایسا سوال ہو، تو مجھے خوشی ہوگی کہ آپ اپنے سوالات اور اپنے کومنٹس اور تجاویز ضرور بھیجیں، تاکہ میں اپنی ویڈیوز کو اور اپنی اس کوشش کو بہتر بنا سکوں۔ تو امید ہے کہ یہ ایک کوشش میری ہے، اس پہ آپ ضرور جو ہے اپنی رائے کا اظہار کریں گے۔ شکریہ۔